अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, जब हम सलीबी जंगों का नाम सुनते हैं तो दिमाग में फ़ौरन एक ही तस्वीर आती है। ईसाई फ़ौजें यरूशलेम को मुसलमानों से आज़ाद कराने के लिए निकली। लेकिन सवाल यह है, क्या ये जंगें सिर्फ मज़हब के नाम पर लड़ी गईं या इनके पीछे सियासत, मईशत और ताकत की वो कहानी छुपी है जिसे अक्सर तारीख की किताबों में नज़रअंदाज कर दिया जाता है। आज हम जानेंगे सलीबी जंगों के असल मकासद, वो राज जो सदियों तक छुपाए गए। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। 11वीं सदी का यूरोप गुर्बत, भूख और अफरा तफरी में डूबा हुआ था। एक तरफ छोटे छोटे जागीरदार एक दूसरे से लड़ते रहते, दूसरी तरफ आम आवाम कहत, बीमारी और जुल्म की चक्की में पिस रही थी। ऐसे में लोगों के दिल सुकून और उम्मीद की तलाश में मजहब की तरफ माइल थे। चर्च और पादरी उस जमाने में सिर्फ मजहबी रहनुमा नहीं थे, बल्कि लोगों की जिंदगियों पर सबसे बड़ी ताकत रखते थे। इसी दौर में एक खबर बिजली की तरह पूरे यूरोप में फैल गई। मुसलमानों ने यरूशलेम पर कब्जा कर लिया है। यरूशलेम, जहां हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की यादें और मुकद्दस मकामात थे, ईसाई दुनिया के लिए सबसे मुकद्दस जगह समझी जाती थी। यह खबर यूरोपीय आवाम के दिलों को झंझोड़ गई। फिर 1095 में पोप अर्बन दुवम ने क्लेरमोंट के मकाम पर एक अजीम इज्तिमा बुलाया। इस इज्तिमा में हजारों लोग शरीक थे। पोप ने जोश और जज्बे से तकरीर की और कहा, यह खुदा की मर्जी है कि तुम यरूशलेम को आज़ाद करो। जो इस जंग में शरीक होगा उसके तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे और उसके लिए जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। ये अल्फाज अवाम के दिलों पर ऐसा असर डाले जैसे सूखी ज़मीन पर बारिश बरस जाए। किसान, मजदूर, सिपाही, हत्ता के लुटे पुटे गरीब लोग भी एक मुकद्दस मकसद के नाम पर उठ खड़े हुए। इनके लिए ये सिर्फ एक जंग नहीं रही, बल्कि जन्नत हासिल करने का रास्ता बन गई। कुछ लोग ईमान की ताकत से निकले, कुछ ने दौलत और ज़मीन हासिल करने का ख्वाब देखा और कुछ ने महज बदअमनी और गुर्बत से भागने का बहाना बनाया। यूरोप के शहजादे और जागीरदार भी साथ निकले ताकि मशरिक में नई ज़मीनें और दौलत पर कब्जा करें। यह मजहब का जादू था जिसने पूरे यूरोप को आग की लपेट में ले लिया। लाखों लोग सलीब का निशान सीने पर लगाकर मशरिक की तरफ रवाना हुए और यूं दुनिया ने एक ऐसी जंग का आगाज देखा जिसने ना सिर्फ मशरिक और मगरिब की तारीख को बदल डाला, बल्कि सदियों तक दुनिया को खून में नहलाया। पहली सलीबी जंग सिर्फ यरूशलेम के लिए नहीं लड़ी गई थी। इसके पीछे एक और बड़ा मकसद छुपा था, पोप और कलीसिया की खोई हुई ताकत की वापसी। याद रखिए, 11वीं सदी के यूरोप में चर्च की ताकत खतरे में थी। बादशाह और जागीरदार अपनी अपनी सल्तनतों में ज्यादा असर और रसूख हासिल कर रहे थे। चर्च और पोप के अहकामात को अक्सर हुक्मरान चैलेंज करने लगे थे। चर्च को यह खौफ लाहिक हो गया था कि अगर अवाम और हुक्मरान दोनों उनसे अलग हो गए तो कलीसिया का वो जादू खत्म हो जाएगा जो सदियों से कायम था। इसी मौके पर सलीबी जंगों का ऐलान हुआ। पोप अर्बन दुवम ने बड़ी होशियारी से मजहब के नाम पर एक ऐसा बयानिया खड़ा किया कि अवाम भी इसके पीछे खड़े हो गए और बादशाह भी। पोप ने कहा, यह सिर्फ यरूशलेम को आज़ाद कराने की जंग नहीं, बल्कि यह खुदा की तरफ से दिया गया हुक्म है। जो इस जंग में शरीक होगा इसके गुनाह माफ हो जाएंगे। यह ऐलान एक तीर से कई शिकार था। अवाम पर कंट्रोल। लोग अब चर्च को अपनी निजात का जरिया समझने लगे। वो जंग को मजहब से जुड़ा हुआ समझकर पोप के हुक्म पर लब्बैक कहने लगे। बादशाहों पर गिरफ्त।
یورپ کے طاقتور بادشاہ اور جاگیردار بھی پوپ کے ساتھ کھڑے ہونے پر مجبور ہو گئے، کیونکہ اگر وہ پیچھے رہ جاتے تو عوام انہیں مذہب دشمن سمجھتے۔ چرچ کی عظمت۔ پوپ کے ہر گاؤں، ہر شہر میں کلیسا نے صلیب کا نشان بلند کیا اور لوگوں کو مقدس جنگ میں بھیجا۔ یوں کلیسا دوبارہ یورپ کا سب سے طاقتور ادارہ بن گیا۔ یاد رہے کہ صلیبی جنگوں سے پہلے پوپ کی حیثیت صرف ایک مذہبی رہنما کی تھی، لیکن پہلی جنگ کے بعد اس کی طاقت ایک سپر لیڈر جیسی ہو گئی۔ پوپ کا حکم اب صرف دعاؤں اور عبادات تک محدود نہ تھا، بلکہ سلطنتوں کے فیصلوں، بادشاہوں کی جنگوں اور عوام کی زندگیوں تک پھیل گیا۔ یہی وجہ ہے کہ بعض مورخین کہتے ہیں پہلی صلیبی جنگ صرف یروشلم کی نہیں تھی، یہ دراصل روم کے پوپ کی سیاسی جیت تھی۔ جب پہلی صلیبی جنگ کا بگل بجا تو لاکھوں لوگ مذہب کے جوش میں مشرق کی طرف نکلے، لیکن تاریخ کی آنکھ سے دیکھیں تو اس کے پیچھے صرف مذہب نہیں تھا، اصل میں یہ جنگ دولت اور تجارت کی چمک سے بھی بھری ہوئی تھی۔ مشرق کی سرزمین۔ یورپ کے مقابلے میں مشرق یعنی مصر، شام اور عراق کی زمینیں زرخیز تھیں۔ یہاں کے بازاروں میں مسالے، ریشم، قیمتی دھاتیں اور خوشبوئیں بکثرت ملتی تھیں۔ چین اور ہندوستان تک سے قافلے آ کر یہیں سے گزرتے۔ ان راستوں پر قبضہ کرنے کا مطلب تھا بے انتہا دولت اور تجارتی برتری۔ یورپی حسد اور لالچ۔ اس وقت یورپ غربت اور پسماندگی میں ڈوبا تھا۔ وہاں کاشتکاری مشکل تھی، بیماری عام تھی اور تجارتی راستے محدود تھے۔ یورپی جاگیردار اور سپاہی مشرق کے شہروں کی چمک دمک دیکھ کر حیران رہ جاتے۔ دمشق، بغداد اور قاہرہ کی گلیاں ان کے لیے کسی خواب سے کم نہ تھیں۔ ان کے ذہن میں ایک ہی خواہش پیدا ہوتی، اگر یہ دولت اور تجارت ہمارے ہاتھ آ جائے تو یورپ کی قسمت بدل سکتی ہے۔ یہیں ایک اور کھیل بھی شروع ہوا۔ اٹلی کے شہر وینس، جنوا اور پیسا نے بھی صلیبی جنگوں کو اپنا تجارتی ہتھیار بنا لیا۔ یہ شہر بحیرہ روم کے کنارے آباد تھے اور سمندری تجارت میں پہلے ہی آگے تھے۔ انہوں نے صلیبی فوجوں کو جہاز فراہم کیے، سامان بیچا اور بدلے میں مشرقی تجارت پر اجارہ داری حاصل کی۔ یعنی ایک طرف فوجیں مقدس سرزمین کے لیے لڑ رہی تھیں اور دوسری طرف ان کی جنگ کا سب سے بڑا فائدہ اطالوی تاجروں کے جیب میں جا رہا تھا۔ بہت سی یورپی شہزادے اور جاگیردار صلیبی جنگوں میں اس لیے شامل ہوئے تاکہ مشرق میں نئی زمینوں پر قبضہ کر سکیں۔ یروشلم، انطاکیہ اور طرابلس جیسے شہروں میں انہوں نے اپنی صلیبی ریاستیں قائم کر لیں۔ ان ریاستوں میں یورپ سے زیادہ زرخیز زمین، دولت اور تجارتی راستے تھے۔ یوں صلیبی جنگیں ایک مذہبی جہاد سے زیادہ ایک معاشی انقلاب بن گئیں۔ پوپ اور کلیسا نے عوام کو جنت کا خواب دکھایا، مگر حقیقت یہ تھی کہ جنگوں کے پیچھے دولت، تجارت اور نئی زمینوں پر قبضے کی ہوس چھپی ہوئی تھی۔ پوپ کا مقصد یورپ کو متحد کرنا تھا، مگر صلیبی جنگوں نے یورپ کے اندرونی تضادات بھی سامنے لا دیے۔ کچھ بادشاہ اپنی سلطنتیں بڑھانا چاہتے تھے، کچھ تاجر صرف منافع کمانا۔ یعنی جس چیز کو مذہب کے نام پر ایک پاک مشن کہا گیا، وہ دراصل طاقت کے لیے ایک کھیل بن چکی تھی۔ مسلمانوں کے لیے یہ جنگیں صرف یروشلم کی لڑائی نہیں تھیں، بلکہ اپنے گھروں، زمینوں اور تہذیب کو بچانے کی جنگ تھی۔ سلجوقی ترک اور پھر صلاح الدین ایوبی نے ان صلیبی جنگوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ صلاح الدین کی قیادت نے نہ صرف مسلمانوں کو فتح دلائی، بلکہ دنیا کو یہ سبق دیا کہ اصل طاقت صرف تلوار نہیں بلکہ اتحاد اور ایمان میں ہے۔ تو دوستو، صلیبی جنگوں کا اصل مقصد صرف یروشلم کی آزادی نہیں تھا۔ یہ جنگیں دراصل مذہب، سیاست، دولت اور طاقت کے گٹھ جوڑ کا نام تھیں۔ مذہب ایک نعرہ تھا، لیکن پس پردہ کھیل کہیں بڑا تھا۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ ہم اگلی ویڈیو میں جانیں
کہ صلاح الدین ایوبی نے ان صلیبی جنگوں میں کیسے تاریخ کا دھارا بدل دیا؟ کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔